بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تمام آنے والے معزز مہمانوں کو اسلامک پاتھ یوٹیوب چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں. تو حضرات گرامی، جیسا کہ آپ اس بات سے واقف ہیں کہ ہم اس چینل پر خوابوں کی تعبیر جو ہے شیئر کرتے ہیں، تو آج ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ایک خواب کی تعبیر کے ساتھ، اور وہ ہے خواب میں گانا سننا یا گانا دیکھنا. تو حضرات گرامی، خواب میں گانا دیکھنے کی یا سننے کی مختلف صورتیں ہو سکتی ہیں، اور ان مختلف صورتوں کی تعبیر بھی مختلف ہے. اب وہ کون کون سی مختلف صورتیں ہو سکتی ہیں؟ تو پہلی صورت ہے کہ خواب میں گانا سننا، اسی طرح خواب میں گانا بما ساز سننا یا دیکھنا، اسی طرح خواب میں گانا گانا. تو ان تینوں جو ہے صورتیں ہیں، ان کی تعبیر بھی مختلف ہے. اگر آپ ان تمام صورتوں کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو میری آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن یا گھنٹی کا بٹن دبانا بھی ہرگز نہ بھولیں، تاکہ ہماری آنے والی تمام نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملتی رہیں. تو حضرات گرامی، خواب میں گانا دیکھنا یا گانا گانا، اس کی تعبیر اور پہلی صورت ہے کہ خواب میں گانا سننا. حضرت ابن سری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ خواب میں گانا سننا بےہودہ بات ہے اور مصیبت پر دلیل ہے. اسی طرح اہل تعبیر کے مطابق خواب میں گانا سننا چھ وجہ پر دلیل ہے: بےہودہ کلام، غم، مصیبت، رسوائی، جنگ، اور بعض اہل تعبیر کے مطابق علم و حکمت. تو حضرات گرامی، اسی طرح خواب میں سازوں کے ساتھ یا بما ساز جو ہے گانا سننا. حضرات گرامی، حضرت ابن سری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر صاحب خواب خواب میں گانا بما ساز دیکھے، یعنی کہ بانسری اور باجے کے ساتھ، تو دلیل ہے کہ اس کے دکھ اور مصیبت میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا، دکھ اور مصیبت جو ہے بہت زیادہ بڑھیں گے. تو جو میرا بھائی یا جو میری بہن خواب کی یہ صورت دیکھے وہ صدقہ کرے، بلا شبہ صدقہ جو ہے آنے والی مصیبتوں کو، بلاؤں کو، آزمائشوں کو ٹالتا ہے. اسی طرح حضرات گرامی، اگلی صورت کے خواب میں گانا گانا. حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ گانا گاتا ہے اور بازار میں ہے، تو دلیل ہے کہ مالدار لوگ رسوا ہوں گے، بے عزت ہوں گے، اور درویش لوگوں کو غم ملے گا. تو حضرات گرامی، یہ تھی خواب میں گانا سننے یا گانا گانے کی مختصر اہم صورتیں، اور ہم نے آپ کو بتائی ہے اس کی تعبیریں. لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی اور صورت بھی ہے جو ہم بیان نہیں کر سکے، تو آپ ضرور لکھیں، انشاءاللہ اس پر بھی ایک ویڈیو بنائی جائے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ جن احباب نے چینل سبسکرائب نہیں کیا، چینل سبسکرائب کر لیں. اور آخری بات جو میں ہر ویڈیو کے آخر میں کیا کرتا ہوں کہ اللہ کے حضور میرے حق میں بھی دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے حال پہ رحم فرمائے. جزاک اللہ.